बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम मोहम्मद ज़शान बशीर है। मैं आपको अपने डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुश आमदीद कहता हूँ। सबसे पहले गुजारिश ये करूँगा कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरी तौर पर सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि इसी तरह से आपका और मेरा राब्ता बरकरार रहेगा और मेरी वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँचती रहेंगी। कौमी असम्बली का इजलास हुआ है जी, और जिस आइनी तरमीम की बात की जा रही थी, मैंने अपने गुज़श्ता व्लॉग में भी बात की थी कि आइनी तरमीम के हवाले से हुकूमत कोशिश कर रही है। वो आइनी तरमीम कैसे आएगी, कौन सी आएगी और उसका क्या इफेक्ट होगा, इस बारे में मैंने बात करनी है। मौलाना फजलुर रहमान और पीटीआई मिल गए हैं, एक पेज पर आ गए हैं। अहम इजलास हुआ है जिसमें मौलाना फजलुर रहमान की जमात के कुछ लोग शामिल थे, पीटीआई के कुछ लोग शामिल थे, और मामलात को जो है वो हतमी शक्ल देने की कोशिश की गई है। अभी हतमी मंतकी जो नतीजा है उस तक पहुंचे नहीं हैं, लेकिन बहरहाल एक पेज पर आ गए हैं और मामलात जो है वो अब आगे बढ़ रहे हैं। यानी कि मौलाना फजलुर रहमान अब हुकूमत की बजाय अपोजिशन के साथ हैं। इस बारे में जनाब कुछ बात करेंगे। सबसे पहले कौमी असम्बली के इजलास की बात कर लेते हैं। कौमी असम्बली का इजलास जिसका प्राइवेट डे था, और प्राइवेट डे पर जो प्राइवेट मेंबरान होते हैं उनकी जानिब से मुख्तलिफ कानून साजी के हवाले से बिल पेश किए जाते हैं। जो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से, जजेस के हवाले से जिस तरमीम की बात की जा रही थी, वो तरमीम अब अगले हफ्ते तक मौखर की गई है। बैरिस्टर दानियाल चौधरी, जो कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, वो बिल पेश करेंगे। और वो बिल किस बारे में होगा ये मैं डिटेल्स आपके सामने रखता हूँ, लेकिन उससे पहले बताऊं कि जो कौमी असम्बली के इजलास का एजेंडा था उसमें नूर आलम खान, जो कि JUIF के रहनुमा हैं, उनकी जानिब से कुछ बिल पेश किए जाने थे। लेकिन चूँकि बलूचिस्तान वाला दहशत गर्दी का जो मामला था वो उसमें डिस्कस हुआ इजलास के दौरान, और मजम्मत भी की गई, तकारीर भी हुई इस हवाले से। इसके अलावा राना अफजाल साहब, जो कि कौमी असम्बली के मेंबर थे, उनका इंतकाल हुआ, तो इस वजह से एडजर्न कर दिया गया कौमी असम्बली का इजलास, तो वो बिल पेश नहीं हो सके हैं। नूर आलम खान वैसे तो JUIF के मेंबर हैं, लेकिन उन्होंने प्राइवेट मेंबर के तौर पर जो है वो बिल पेश करने थे, और इत्तलात ये हैं कि JUIF उनके साथ नहीं थी। मतलब JUIF की अपनी पार्टी की हिमायत के बगैर वो बिल पेश करना चाह रहे थे, और वो बिल थे कुछ जजेस के बारे में थे, जजेस की दोहरी शहरियत के बारे में थे, और इसके अलावा दीगर इश्यूज़ के बारे में थे, लेकिन वो बिल पेश नहीं हो सके। और अब इत्तलात ये आ रही हैं कि शायद नूर आलम खान विदड्रॉ कर जाएं, वो बिल पेश ना करें, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से, जो कि पार्टी के सरबराह हैं, उनकी जानिब से नूर आलम खान को वार्निंग दी गई है कि वो इस तरह का काम ना करें, चूँकि मौलाना फजलुर रहमान की पार्टी की हिमायत नूर आलम को हासिल नहीं थी। तो बहरहाल अब नेक्स्ट प्राइवेट डे जो है वो अगले मंगल को है, ट्यूसडे को है, तो उसमें अब देखना यह है कि नूर आलम खान ये बिल पेश करती है या नहीं पेश करती। अच्छा, अब आ जाते हैं जो हुकूमत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में के हवाले से तरमीम की कोशिश की जा रही थी। मैंने अपने गुज़श्ता व्लॉग में बात की थी कि जो एक्सटेंशन वाला मामला है उसको तो शायद छोड़ दिया गया है, क्योंकि एक्सटेंशन वाली बात इतनी ज़ुबान ज़द-ए-आम हो चुकी थी, एक्सटेंशन वाली बात पे इतनी ज़्यादा जो है वो तनकीद हो चुकी थी कि उसके बाद अब ये मामला, इसको विदड्रॉ कर लिया गया। एक्सटेंशन वाला मामला जो है उसको छोड़ दिया गया। अब चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा, जिन्हें अक्टूबर में रिटायर होना है, उसके बाद जो मोस्ट सीनियर जज हैं वो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह नेक्स्ट चीफ जस्टिस हैं। पीटीआई एक जानिब ये डिमांड कर रही है कि जस्टिस मंसूर अली शाह की बतौर चीफ जस्टिस नामजदगी का ऐलान किया जाए, ये डिमांड की जा रही है पीटीआई की जानिब से। कुछ जो लोग हैं उनकी जानिब से हुकूमती हलकों को, हुकूमती लोगों को ये तजवीज़ दी गई कि जनाब आप जो चीफ जस्टिस अपॉइंट करने का तरीक़ाकार है उसको आप चेंज कर लें, बजाय इसके कि सीनियर मोस्ट जजेस के आप 3 सीनियर मोस्ट जजेस के नाम जो है वो ले लें, या 5 के नाम ले लें। सीनियरिटी की बुनियाद पर आप किसी को भी जो है उसमें से अपॉइंट कर सकते हैं। इसके अलावा 1-2 तजावीज़ और भी थी, लेकिन इस हवाले से अभी कुछ हतमी फैसला नहीं किया गया है। जो बिल पेश किया जाना है बैरिस्टर दानियाल चौधरी की जानिब से, वो है सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद बढ़ाने से मुतालिक। इत्तलात ये है कि जी जो जजेस की तादाद है वो 17 से बढ़ाकर अब 23 करने की तजवीज़ दी गई है, इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। 22 जजेस होंगे और एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे। इस तरह से 23 जजेस जो हैं उनकी तजवीज़ दी गई है कि वो सुप्रीम कोर्ट में अब तैनात किए जाएंगे। तो इस हवाले से जो मुसबदा है वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस तादाद एक्ट के सेक्शन 2 में
ترمیم کی جائے گی اور یہ بل پیش کیا جائے گا بیرسٹر دانیال چودھری کی جانب سے، اور یہ پیش ہوگا نیکسٹ ٹیوزڈے کو، جو پرائیویٹ ممبران کا ڈے ہوگا، دن ہوگا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ آئینی ترمیم کیسے مسلم لیگ نون جو ہے وہ منظور کرواتی ہے، چونکہ اس وقت 2/3 میجورٹی چاہیے مسلم لیگ نون کو اس آئینی ترمیم کے لیے۔ یہ دعویٰ بھی کیا جا رہا ہے کہ 2/3 میجورٹی انہیں مل جائے گی، حاصل ہو جائے گی، لیکن مولانا فضل الرحمان اس وقت جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، وہ اس وقت حکومت کے ساتھ نہیں ہیں۔ کامران مرتضیٰ صاحب کے حوالے سے میں نے بات کی تھی اپنے کل کے ویلاگ میں، کہ انہوں نے ایک ٹی وی پروگرام میں یہ کہا تھا کہ جی جو مولانا فضل الرحمان کی اور آصف علی زرداری صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، وہ سیاسی ملاقات نہیں تھی، وہ سماجی ملاقات تھی، لیکن آبویسلی جب دو سیاسی شخصیات ملتی ہیں تو سیاسی معاملات ڈسکس ہوتے ہیں، سیاسی ایشوز جو ہیں وہ زیر بحث آتے ہیں، متوقع طور پر کوئی فیصلے بھی ہو جاتے ہیں، لیکن حکومت کی حمایت کرنے کا کوئی فیصلہ تاحال مولانا فضل الرحمان نے یا ان کی جماعت نے نہیں کیا ہے۔ انسٹیڈ آف دس ہوا کیا ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے، مولانا عبدالغفور حیدری موجود تھے، اور اس کے علاوہ ممکنہ طور پر کامران مرتضیٰ صاحب شاید جو ہے وہ موجود تھے۔ ان کی ملاقات ہوئی ہے پی ٹی آئی کے کمیٹی سے، جس میں بیرسٹر گوہر تھے اور ان کے ساتھ ایک اور ممبر تھے، اور تمام معاملات پر جو ہے وہ ڈسکشن ہوئی ہے، اور اس کے بعد اس نتیجے پر پہنچے ہیں، یعنی کہ ابھی باضابطہ طور پر اس کا اعلان تو نہیں کیا گیا، لیکن اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی اور مولانا کی جماعت یعنی کہ جے یو آئی فے وہ ایک پیج پر رہے گی، حکومت کی حمایت نہیں کی جائے گی۔ تو اب اگر آئینی ترمیم کے لیے مولانا حکومت کی حمایت نہیں کرتے ہیں تو پھر 2/3 میجورٹی کیسے حاصل ہوگی، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ بہرحال اس حوالے سے حکومت کی جانب سے دعوے تو کیے جا رہے ہیں، اور صدر مملکت نے بھی جب یہ اجلاس طلب کیا تھا تو تمام قومی اسمبلی کے جو ممبران تھے پیپلز پارٹی کے، مسلم لیگ نون کے، انہیں ہدایت کی گئی تھی کہ وہ اسلام آباد میں رہیں تاکہ یہ آئینی ترمیم جو ہے منظور کروانے میں کوئی مشکل پیش نہ آ سکے۔ تو منگل کو ممکنہ طور پر یہ بل پیش کیا جائے گا، اور بدھ کو جوائنٹ سیشن ہے اور اس میں اس کی منظوری لی جائے گی۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا حکمت عملی اس سلسلے میں اپنائی جاتی ہے۔ اچھا جی، یہ تو ہو گیا سپریم کورٹ کے حوالے سے۔ اب کچھ بات کر لیں پی ٹی آئی کے حوالے سے، تو خاصی اتھل پتھل دکھائی دے رہی ہے اس وقت پی ٹی آئی میں۔ لابنگ کی جا رہی ہے اپنے پسندیدہ من پسند لوگ لانے کے لیے۔ ایک جانب علی امین گنڈا پور ہیں، وہ اپنے جو قریبی لوگ ہیں جو انہیں سوٹ کرتے ہیں انہیں لانے کے لیے جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ پنجاب کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ جی پنجاب میں چونکہ حماد اظہر صاحب کے بہت زیادہ اختلافات چل رہے تھے، حماد اظہر صاحب نے استعفیٰ بھی دیا تھا جسے عمر ایوب صاحب نے مسترد کر دیا تھا، وہ ایکسیپٹ نہیں کیا گیا تھا۔ تو اب علی امین گنڈا پور جو کہ وزیر اعلیٰ کے پی ہیں، وہ لابنگ کر رہے ہیں کہ حماد اظہر کی جگہ پہ پنجاب میں شیخ وقاص اکرم کو جو ہے وہ لایا جائے۔ شیخ وقاص اکرم خاصی ووکل بھی ہیں قومی اسمبلی کے اندر، اپوزیشن لیڈر کے حوالے سے بھی یہ اطلاع تھی کہ انہیں بنایا جا سکتا ہے، لیکن اس کے بعد پھر عمر ایوب کو اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ مقرر کر دیا گیا۔ تو اب شیخ وقاص اکرم کو جو ہے وہ پنجاب کی صدارت دینے کے حوالے سے لابنگ کی جا رہی ہے علی امین گنڈا پور کے حوالے سے۔ پنجاب میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ لیڈرشپ کا فقدان ہے۔ جو یہاں پر اگر ہم پنجاب اسمبلی کی بات کریں تو احمد خان بھچر صاحب ہیں جو ہیں احمد خان بھچر صاحب جو ہیں وہ بھی خاصے ایکٹیو دکھائی نہیں دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ میاں اسلم اقبال جو ہیں وہ بھی ابھی تک روپوش ہیں پنجاب میں۔ تو یہاں پر لیڈرشپ کا فقدان ہے۔ تو حماد اظہر صاحب بھی اس طرح سے ایکٹیو نہیں ہیں، ان کے خاصے اختلافات بھی ہیں۔ تو اب لابنگ کی جا رہی ہے کہ شیخ وقاص اکرم کو پنجاب کا پی ٹی آئی کا صدر بنایا جائے، لیکن تمام تر فیصلے آبویسلی عمران خان صاحب کی مشاورت سے یا عمران خان کی جو ہے وہ ان کی حتمی منظوری سے ہوں گے۔ تو اب عمران خان صاحب اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتے ہیں یہ دیکھنا ہوگا۔ لیکن یہ جو اتھل پتھل چل رہی ہے ڈیفینیٹلی یہ پی ٹی آئی کو اندر سے بھی افیکٹ کر رہی ہے۔ یہ جو اختلافات آ رہے ہیں سامنے یہ ڈیفینیٹلی جو ہے وہ افیکٹ کر رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیسے پی ٹی آئی ان سے نمٹتی ہے اور اپنے اندر کے اختلافات جو ہے ان کو قابو کرتے ہوئے، ان کو کنٹرول کرتے ہوئے قومی اسمبلی کے اندر، قومی اسمبلی کے باہر کیسے حکومتی اقدامات سے نمٹا جاتا ہے، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گے یقیناً اس پر جو ہے وہ بات کرتے رہیں گے آنے والے دنوں میں۔ جاتے جاتے صرف یہ بات کرنا چاہوں گا کہ آج وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب گئے تھے جناب کوئٹہ، اور وہاں پر انہوں نے سرفراز بھٹی صاحب سے ملاقات کی، میڈیا سے بات کرتے ہوئے
محسن نقوی صاحب نے کہا بلوچستان میں سیکیورٹی کے حوالے سے کہ یہاں پر آپریشن کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ صرف دہشت گرد ایک ایس ایچ او کی مار ہے۔ تو جناب محسن نقوی صاحب ایک ایس ایچ او کی مار ہیں تو اتنے عرصے سے آخر پھر یہ معاملہ کیوں لٹکا ہوا ہے؟ کچے کے ڈاکو تو آپ سے کنٹرول ہو نہیں رہے ہیں، بلوچستان کی سیکیورٹی اتنی بری ہو چکی ہے، وہاں پر معاملات اتنے خراب ہوتے جا رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک ایس ایچ او کی مار ہے۔ کیوں ان معاملات کو لنگر آن کر رہے ہیں؟ کیوں حالات خرابی کی طرف لے جانے کا انتظار کر رہے ہیں کہ حالات مزید خراب ہوں؟ کارروائی کیوں نہیں کی جاتی دہشت گردوں کے خلاف؟ معصوم لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں، خدارہ معصوم لوگوں کو بچائیے، نہتے لوگوں کی زندگیوں کو بچائیے اور ان دہشت گردوں کا کلا کما کرنے کے لیے کوئی سنجیدہ کوشش کیجیے۔ آج کے ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔